अब जब हम ये बात कर रहे हैं कि लॉकडाउन में हमें अपने घरों पर ही रहना है, तो जाहिर बात है रोजों का मामला अपना मामला है, उसका मस्जिद से खुसूसी रिश्ता नहीं है। फर्ज नमाजों की जहां तक बात है, आपको अपने घर में पढ़नी है जैसे आप अब तक पढ़ते आए हैं। नमाज तरावीह की जहां तक बात है, इस सिलसिले में बहुत सारी बातें जो लोगों के अंदर सवालात की शक्ल में आ रही हैं, बहुत सारे इश्कालात हैं लोगों के जहनों में पैदा हो रहे हैं, हम ये मसला भी आपके सामने वाजह कर देना चाहते हैं। जहां तक नमाज तरावीह की बात है, आप ये बात याद रखें, नमाज तरावीह सुन्नत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, बल्कि ये सुन्नत मुअक्कदा है कि नबी अलैहिस्सलाम ने इसका एहतमाम किया है। ये फर्ज के बाद इसका दर्जा है। जब फर्ज नमाजों ही में पंज वक्ता मस्जिद में हाजिरी आपके लिए इजाजत उसमें नहीं है, तो फिर आप फर्ज नमाज के बाद वाले दर्जे की नमाज के लिए मस्जिद में हाजिरी के लिए इसरार करें, यह कहां दुरुस्त हो सकता है? आप और मैं इस मामले को समझने की कोशिश करें कि फर्ज नमाजें जिस तरह हम अपने घरों में पढ़ते हैं, बिल्कुल इसी तरह नमाज तरावी भी हमें अपने अपने घरों के अंदर पढ़नी चाहिए। इस सिलसिले में एक बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। ऐसे सवालात आ रहे हैं और अभी से खबरें आ रही हैं कि मुख्तलिफ सोसाइटियों में बाज घरानों खानदानों के अंदर अभी से इसका एहतमाम किया जा रहा है कि एक हाफिज कुरान का तायुन कर लिया गया है, कि सोसाइटी के सारे लोग वहां इकट्ठा होकर सोसाइटी में पंज वक्ता बाजमात भी पढ़ेंगे और रात की तरावी भी पढ़ेंगे। अगर ऐसी कोई बात हो रही है तो यह आपकी गलती है, शरअन आपके लिए ऐसा करना गलत होगा। क्यों? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला ज़रर वला ज़िरार, कि न खुद नुकसान उठाओ ना दूसरों को नुकसान पहुंचाओ। यहां पर दोहरे किस्म का नुकसान, एक मसला तो यह है कि आपके पास सोशल डिस्टेंसिंग जरूरी है, अभी मैं आपको बताना चाहूंगा, लोग इस मामले को नहीं समझ पाए। अभी पिछले दिनों दिल्ली के सीएम ने आपके सामने एक रिपोर्ट दी, एक दिन में 750 के करीब मरीजों को टेस्ट किया गया, तकरीबन पौने 200 मरीज ऐसे सामने आए जो मुतासिर हैं, हालांकि उन पर बीमारी की कोई अलामत कोई निशानी नहीं। आप इस मामले की नजाकत को समझे, इसलिए अल्लाह के लिए ऐसा हरगिज ना करें कि आप अपने घरों के अंदर, आप अपनी सोसाइटियों के अंदर, आप अपनी बिल्डिंगों की छत पर अतराफ अकनाफ के लोगों को इकट्ठा करके किसी हाफिज कुरान को रखकर नमाज पढ़ने पढ़ाने का एहतमाम करें। ना आप फर्ज नमाज के सिलसिले में, ना तरावी के सिलसिले में, दोनों में इस किस्म का कोई एहतमाम ना करें। और जहां तक नमाज तरावी पढ़ने की बात है, नमाज तरावी असल इबादत ही इनफिरादी इबादत है, असल इबादत ही इनफिरादी इबादत है, इसमें बाजमात पढ़ना जायज है। मैं आपको बताऊं, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने मुवत्ता इमाम मालिक के अंदर हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब सहाबा को और उस दौर में मौजूद ताबईन को एक इमाम हजरत उबै इब्ने काब की इमामत में इकट्ठा किया था, तो इस हदीस को इमाम मालिक ने जब रिवायत किया तो इमाम मोहम्मद ने मुअत्ता इमाम मोहम्मद के अंदर इस रिवायत नकल करने के बाद यह कहा है कि अहले इल्म ने जमात को ततवुअन जायज करार दिया है, यानी बाजमात पढ़ना सुन्नत हो सकता है, जायज है, लेकिन जमात तरावी के लिए जरूरी नहीं है, बल्कि कई अहले इल्म की तहकीक के मुताबिक यह नमाज इनफिरादी नमाज ज्यादा अफजल है। लेकिन अगर आप जमात के साथ पढ़ना चाहते हैं ताकि एक दूसरे से हिम्मत मिले, एक दूसरे से आपको इबादत करने में मदद मिले, बिल्कुल जायज है, आप पढ़ सकते हैं। लेकिन यह कैसे होना चाहिए? वही घर के आपके अपने लोग, घर का मर्द और उसके घर की जो औरतें जो बच्चे, बस वही लोग बाजमात नमाज पढ़ने की कोशिश करें। असल में हमारे और आपके समाज में ये जो मसला तरावी के सिलसिले में आता है, दो बुनियादी गलतियों की वजह से आता है। एक तो ये समझते हैं कि तरावी भी फर्ज नमाज की तरह बाजमात पढ़ना जरूरी है, जिसकी वजह अभी मैंने आपके सामने की। वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ये समझते हैं कि नमाज में कुरान का खत्म करना जरूरी है, तभी तरावी तरावी होती है। इसी वजह से ये लोग क्या करते हैं, हाफिज कुरान को लाकर तरावी मुकम्मल करने की फिक्र करते हैं। मैं आपके सामने ये मसला भी वाजे कर देना चाहता हूं कि याद रखिए कि कुरान मजीद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि हर साल हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह के नबी कुरान सुराया करते थे। जिस साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी रमजान था, अल्लाह के नबी ने दो मरतबा हजरत जिब्रील को कुरान सुनाया, जितना कुरान के नाजिल हुआ होता था।
لیکن یہ نماز تراویح میں نہیں تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نماز تراویح میں نہیں تھا اس لیے یہ جو بعض اہل علم کا قول ہے کہ نماز تراویح میں قطع قرآن ہونا چاہیے یہ صحیح نہیں ہے ہاں بعض اہل علم نے کہا کہ اگر قرآن ختم کر لیتے ہیں تو بہتر ہے اور بہتر ہے کہنے والوں کا بھی مطلب یہ ہوتا ہے کہ ضروری نہیں ہے اس کے بغیر بھی نماز تراویح ہوتی ہے صحیح ہوتی ہے اس لیے آپ اس مسئلے کو بنیاد بنا کر بھی جماعت بنانے کی ایسی شکل کہ سوسائٹی میں جماعت ہو رہی ہے گھر میں اطراف اکناف کے لوگوں کو اکٹھا کر کے جماعت ہو رہی ہے ایسی غلطی نہ کریں آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں بعض موقعوں پر ایسا بھی ہوا کہ کچھ منافقین نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایسی غلطیاں کی کہ جس کے نتیجے میں صحابہ نے اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی اجازت دیجئے تو ان کی گردن اڑا دیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چھوڑ دو میں نہیں چاہتا یہ ہمیں پتا ہے کہ ہم ان کو کیوں سزا دے رہے ہیں لیکن باہر والے لوگ کیا کہیں گے میں نہیں چاہتا کہ لوگ یہ کہیں اِنَّ مُحَمَّدًا يَقْتُلُ أَصْحَابَ کہ محمد خود اپنے ساتھیوں کا قتل کرتے ہیں ان کو نہیں پتا نہ کس وجہ سے کر رہے ہیں لیکن باہر والے خامخواہ یہ کہیں گے کہ محمد اپنے ہی ساتھیوں کا قتل کرتے ہیں مطلب یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض جائز امور کو اس لیے ترک کیا کہ بدنامی نہ ہونے پائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام اور مسلمان اور پیارے نبی کا نام بدنام نہ ہو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو منع کیا یہ ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہمارے اور آپ کے تصرفات سے قوم کے سامنے بدنامی کا قوم کے سامنے حالات کے بگڑنے کا امکان پیدا نہ ہو آپ جانتے ہیں کہ کچھ بدخواہ کچھ بری نیت والے منتظر ہیں کہ ایک مرتبہ پھر رمضان کے موقع پہ مسلمانوں کی طرف سے کوئی ہلچل ہو مسلمانوں کی طرف سے کچھ آگے پیچھے معاملات ہوں تو پھر سے سارا الزام ان کے سر مونڈ دیں ان کی ذمہ داری اس بیماری کی ذمہ داری ان کے سر ڈال دیں لوگ منتظر ہیں ایسی صورت میں آپ کی یہ شرعی ذمہ داری بنتی ہے اور آپ کی یہ ملی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اسلام کی یا قوم کی بدنامی کا سبب بننے سے پرہیز کریں اسلام نے آپ کو اجازت دی اسلام نے آپ کو رخصتیں دی اسلام نے آپ کو آلٹرنیٹ اور بدیل دیے اسلام نے اگر ایک راستہ بند ہو تو دوسرا راستہ کیا ہے یہ بتایا ہے جب آپ کے پاس اس کی گنجائش نکلتی ہے تو کیوں آپ پہلی باتوں پہ اصرار کر کے خود کے لیے اور دوسروں کے لیے مسائل پیدا کریں حاضرین گرامی یہ سب سے پہلی بات تھی جو جماعت سے متعلق تھی کہ نماز تراویح میں جماعت کے سلسلے میں ہمیں ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی چاہیے دوسری بات نماز تراویح سے متعلق کچھ مسائل میں آپ کے سامنے گنا دیتا ہوں نماز تراویح رات کے ابتدائی حصے میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں رات کے آخری حصے میں بھی پڑھ سکتے ہیں بعض لوگوں کا یہ ماننا کہ تراویح الگ ہے تہجد الگ ہے صحیح نہیں ہے ایک ہی نماز ہے جو قیام اللیل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح کے لیے بھی قیام کا لفظ استعمال کیا من قام رمضان جو رمضان کا قیام کرے یہ قیام کہلاتا ہے قیام اللیل اس کا عام نام ہے وہی اگر رات کے آخری حصے میں پڑھی جائے تو اس قیام اللیل کو تہجد کہا جاتا ہے اور اسی قیام اللیل کو بعد کے زمانے میں صحابہ کے زمانے اور اس کے بعد کے زمانے میں اللہ کے نبی کے زمانے میں نہیں بعد کے زمانے میں تراویح کا نام دیا گیا جب رمضان میں یہ پڑھی جاتی تھی باجماعت پڑھی جاتی تھی تب اس کا نام تراویح بعد میں دیا گیا وہ ایک ہی نماز ہے آپ کی سہولت کے مطابق آپ چاہیں تو نماز عشاء کے فوری بعد پڑھ لیں یا رات کے درمیانی حصے میں پڑھ لیں یا رات کے آخری حصے میں پڑھیں سہولت کے مطابق آپ کبھی بھی یہ نماز پڑھ سکتے ہیں لیکن ان میں سے بہتر وقت رات کا آخری پہر ہے رات کا آخری حصہ رات کا جو تین حصے اگر رات کے آپ کرتے ہیں سورج غروب ہونے سے لے کر طلوع فجر تک تین حصے اگر آپ رات کے کرتے ہیں تو تیسرا جو حصہ ہوتا ہے اس تیسرے حصے کے اندر اگر آپ پڑھتے ہیں تو یہ سب سے زیادہ فضیلت والا وقت ہے اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس وقت اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا جو ہماری طرف سے پہلا آسمان ہے اس پر اتر کر آتا ہے اور بندوں سے پوچھتا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں مغفرت کر دوں ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے دے دوں ہے کوئی دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا کو قبول کروں اس لیے یہ وقت سب سے زیادہ افضل ہے اسی لیے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ اللہ کے نبی کے زمانے میں باجماعت نماز ہوئی تھی تین دن اس کے بعد دوبارہ پھر سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی دوبارہ شروع
فروعات کی تو رات کے ابتدائی حصے میں باجماعت نماز یہ پڑھا کرتے تھے حضرت عمر نے خود یہ بات کہی والتی ینامون عنها خیر من التی یصلون وہ وقت جس وقت میں یہ نماز پڑھ رہے ہیں اس کے مقابلے میں جس وقت یہ سوئے رہتے ہیں وہ وقت زیادہ فضیلت والا ہے راوی حدیث خود یہ بتاتے ہیں کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بتانا چاہتے ہیں یعنی آخر اللیل یعنی الصلاة فی آخر اللیل رات کے آخری حصے میں نماز پڑھنے کو وہ افضل قرار دیتے ہیں آپ اپنی سہولت کے حساب سے ابتدا میں پڑھیں آخر میں پڑھیں لیکن آخر میں پڑھنا زیادہ فضیلت والی بات ہے اس لیے آپ اپنی نماز کو چاہے آپ رات کے آخری حصے میں پڑھیں یا شروع میں پڑھیں اسے تراویح کہیں آخر میں پڑھتے ہیں تو تہجد کہیں یا ایک نام قیام اللیل کا آپ دیں ایک ہی نماز ہے اس کا اہتمام آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں نماز تراویح کو انفرادی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں باجماعت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور خاص طور پر ہمارے اپنے ماحول میں لوگوں کو تنہا عبادت کرنے میں اگر لذت نہیں ہے تنہا عبادت کرنے میں زیادہ دیر تک عبادت کرنے کا ان کے اندر حوصلہ نہیں ہے تو پھر ان کو کرنا کیا چاہیے ان کو کرنا یہ چاہیے کہ وہ باجماعت نماز پڑھ لیں اور جب باجماعت نماز پڑھتے ہوں تو کچھ احکام کا خیال رکھیں سب سے پہلا حکم تو یہ کہ جماعت میں صف بندی کا خیال رکھیں آپ حضرات جو لاک ڈاؤن کے اندر COVID-19 کی یہ جو سیریز سن رہے اس میں اگر پیچھے جا کر دیکھیں گھر میں نماز کے بعض احکام کے نام سے صف بندی اور اس سے متعلق مسائل میں نے تفصیل سے بیان کیے مختصراً آپ کے سامنے یہ بیان کرنا ہے کہ امامت مرد ہی کر سکتا ہے عورتیں مردوں کی امامت نہیں کر سکتی مرد ہی امامت کر سکتا ہے اب مردوں میں بھی وہ مرد امامت کرے جو مرد قرآن کو سب سے زیادہ پڑھنے والا ہو سب سے زیادہ اچھے انداز سے پڑھنے والا ہو اور سب سے زیادہ قرآن جسے یاد ہو حتیٰ کہ گھر کے اندر باپ کو یاد نہیں بیٹے کو قرآن زیادہ یاد ہے تو بیٹا امامت کا زیادہ حقدار ہے اس سلسلے میں یہاں تک بھی مسئلہ یاد رکھیں صحیح بخاری سنن ابی داؤد وغیرہ کی روایت کی روشنی میں بچہ نابالغ بھی ہو بچہ نابالغ ہو لڑکا لیکن وہ قرآن زیادہ اچھا پڑھنے والا ہو اور اسے نماز کے مسائل معلوم ہو نماز کے مسائل معلوم ہو تو پھر وہ بڑی عمر کے آدمی کے مقابلے میں نابالغ ہونے کے باوجود امامت کا زیادہ مستحق ہے حضرت عمر ابن سلمہ ایسے ہی ایک صحابی تھے نابالغ صحابی تھے ان کے قبیلے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسلام قبول کر کے لوٹے تو کہا اللہ کے نبی نے حکم دیا قرآن جو سب سے زیادہ پڑھنے والا ہے وہ امامت کرے لہذا تم ہی قرآن سب سے زیادہ پڑھنے والے ہو تم آگے بڑھ کر امامت کرو قوم کے لوگوں نے ان کو امام بنا لیا تھا تو پہلا مسئلہ یہ کہ مرد امامت کرے اور مردوں میں جو قرآن سب سے زیادہ جانتا ہے وہ امامت کرے عورتیں مردوں کی امامت نہیں کر سکتی ہیں البتہ اگر عورتیں خود صرف عورتیں نماز پڑھ رہی ہیں صرف عورتیں نماز پڑھ رہی ہیں بہتر یہ ہے کہ عورتیں مردوں ہی کی جماعت میں پیچھے شامل رہیں لیکن اگر کہیں گھر میں موقع نہیں ہو رہا ہے عورتیں ہی پڑھ رہی ہیں جیسے ابتدا میں مردوں نے پڑھ لیا رات کے آخری حصے میں عورتیں پڑھ رہی ہیں یا ابتدا میں عورتیں پڑھ لینا چاہتی ہیں اس لیے کہ مرد آخری حصے میں پڑھنا چاہتے ہیں جیسے بھی معاملہ ہو صرف اگر عورتیں ہیں تو عورتیں عورتوں کی امامت کر سکتی ہیں یعنی ایک عورت بقیہ عورتوں کی امامت کر سکتی ہے ان کے اندر بھی قرآن سب سے زیادہ جو پڑھنا جانتی ہے وہ امامت کرے گی شرط یہ کہ اسے امامت کے مسائل معلوم رہے جہاں تک صف بندی کا معاملہ ہے صف کی ترتیب یہ ہے کہ مرد امام آگے کھڑا ہوگا اگر اس کے ساتھ صرف اکیلا مرد ہے تو اس کے دائنے طرف رائٹ سائیڈ میں کھڑا ہوگا اور اگر ایک سے زائد مرد ہیں تو وہ پیچھے صف باندھیں گے مرد کے پیچھے جو عورتیں صف بناتی ہیں چاہے ایک عورت ہو یا کئی عورتیں ہوں وہ امام کے پیچھے اور اگر امام کے پیچھے مرد ہیں تو مردوں کی صف کے پیچھے صف بندی کریں گی وہ اپنی صف الگ ہی رکھیں گی اور اگر عورت امامت کر رہی ہے تب پھر یہ معاملہ ہے کہ عورت صف سے آگے کھڑے ہو کر امامت نہیں کرے گی صف ہی میں کھڑے ہو کر وہ امامت کرے گی اس بات کا عورت کو خیال رکھنا چاہیے اور عورتوں کی اس امامت کے مسئلے کی دلیل حضرت عائشہ صدیقہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما کی روایتیں جسے امام شافعی نے اپنی مسند کے اندر اور امام بیہقی نے اپنی سنن کے اندر روایت کیا لیکن
بعض اہل علم ان حدیثوں کو کے سلسلے میں کلام کرتے ہیں جبکہ دیگر اہل علم ان حدیثوں کو ثابت مانتے ہیں. یہی روایتیں اس بات کی دلیل ہے کہ عورت امامت کر سکتی ہے, اور یہی روایتیں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ عورت صف کے درمیان کھڑی ہوگی, آگے نہیں کھڑی ہوگی, اس لیے کہ حضرت ام سلمہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما کے طریقہ نماز میں یہی بات ذکر کی گئی ہے. نماز تراویح کے سلسلے میں یہ مسئلہ بھی ہم اور آپ کو معلوم رہنا چاہیے کہ نماز تراویح میں عام طور پہ لمبا قیام مطلوب ہے. آدمی جہاں تک لمبا قیام کر سکتا ہے اتنا لمبا کرے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی کیفیت بیان کرتے ہوئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, فلا تسأل عن حسنہن وطولہن, کتنی اچھی نماز اور کتنی لمبی نماز اللہ کے نبی پڑھتے تھے منع پوچھو. مطلب یہ کہ اللہ کے نبی لمبا قیام کرتے تھے, لمبے سجود, لمبا رکوع اللہ کے نبی کیا کرتے تھے. اب یہاں ایک مسئلہ ہے کہ ہم میں سے عوام الناس میں سے ایک بڑی تعداد ایسی ہے جن کو بہت زیادہ سورتیں یاد نہیں یا قرآن کا بہت زیادہ حصہ یاد نہیں ہے, تو وہ کیا کریں؟ آپ کی تراویح اگر چھوٹی چھوٹی سورتیں پڑھ کر ہی آپ مکمل کر لیتے ہیں آپ کی نماز ہو جائے گی, تراویح درست ہو جائے گی. جیسے آپ اپنی عام نمازوں کے اندر چھوٹی چھوٹی سورتیں پڑھتے ہیں ویسے اگر آپ تراویح میں وہی سورتیں پڑھ لیتے ہیں آپ کی نماز درست ہو جائے گی. اگر آپ دو تین سورتیں ایک رکعت میں ملا کر پڑھتے ہیں تاکہ رکعت ذرا لمبی ہو, ہر سورت کے بعد بسم اللہ اور پھر نئی سورت, پھر بسم اللہ پھر نئی سورت, ایسے اگر آپ دو دو تین تین سورتیں ایک رکعت میں پڑھتے ہیں ملا کر, اور ایسا ہر دو رکعت میں وہی دو سورتیں جو پچھلی دو رکعت میں پڑھے ہیں ایسے بھی اگر آپ پڑھتے ہیں تو بھی آپ کی نماز درست ہے, ایسے بھی آپ اپنی نماز کو لمبی نماز کر سکتے ہیں. اور تیسرا ایک مسئلہ یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اگر کوئی کسی گھر کے اندر قرآن پڑھنے والا امام یا قرآن پڑھنے والی خاتون امام جو خواتین کی امامت کر رہی ہے اگر قرآن دیکھ کر لمبا قیام کرنا چاہتے ہیں تو شریعت میں اس کی گنجائش ہے. اس کی گنجائش ہے کہ امام اگر قرآن ہاتھ میں لے کر لمبی نماز پڑھنا چاہتا ہے پڑھانا چاہتا ہے تو درست ہے. اکیلا آدمی ہے وہ لمبی نماز پڑھنا چاہتا ہے, یا امام ہے اور وہ لوگوں کو لمبی نماز پڑھانا چاہتا ہے مصحف لے کر امامت کر سکتا ہے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے ذکوان, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں نماز پڑھانے کا حکم دیا تو انہوں نے اپنے ہاتھ میں مصحف لے کر نماز پڑھائی, اس کا ثبوت ملتا ہے. اس بنیاد پر اگر کوئی قرآن لے کر امامت کرتا ہے لمبی قرات کرتا ہے تو ایسا کرنا جائز ہے. لیکن یہ بات ہم بتانا چاہیں گے کہ یہ حکم اس کے لیے ہے, نہ کہ گھر کا ہر آدمی پیچھے قرآن لے کر کھڑا ہو جائے, اس لیے کہ قرآن لے کر کھڑے ہونے میں ہاتھ باندھ کر کھڑے ہونے کا جو حکم ہے, جو ہم ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں اس حکم کو گویا ہم بدل رہے ہیں یا اس حکم میں تبدیلی آ رہی ہے. اس لیے ضرورت جس کو ہے امام کو کہ ایک مصلحت ہے نماز کی اور دوسری مصلحت بھی نماز کی امام کے لیے ضروری ہے. پیچھے والوں کا کام تو یہی ہے کہ وہ قرآن سنتے رہیں تو وہ لوگ سنتے رہیں, وہ مصحف لے کر دیکھنے کی کوشش نہ کریں. مختصر یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ نماز تراویح کے سلسلے میں یہ کچھ بنیادی مسائل ہیں, ان مسائل کو ہم اور آپ یاد رکھیں. یہاں لوگوں کے پاس اس سلسلے میں کچھ اور استفسارات وہ یہ کہ کیا کوئی آدمی عشاء کے فوری بعد چار رکعت پڑھ لے پھر رات کے آخری حصے میں اٹھ کر چار رکعت پڑھے, ایسا کر سکتا ہے؟ سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ ایسا کرنے کا مقصد اصل میں یہ ہوتا ہے کہ وہ تراویح الگ سمجھتے ہیں اور پھر تہجد الگ سمجھتے ہیں, اور اسی لیے وہ کیا کرنا چاہتے ہیں, ابتدا میں چار رکعت پڑھ کر تراویح کا ثواب اور آخری حصے میں اٹھ کر تہجد کا ثواب پانا چاہتے ہیں. ایک ہی نماز ہے, فضیلت اگر حاصل کرنی ہے تو رات کے آخری حصے میں پڑھ لیں اور اگر نہیں تو رات کے ابتدائی حصے میں پڑھ لیں. آپ کی جو نماز تراویح ہے وہ پوری رات میں آپ کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں, اس لیے یہ ٹکڑے کرنے کی ضرورت آپ کو نہیں پڑے گی. لیکن اگر کوئی ایسا پڑھتا ہے بس اس لیے کہ رات کے ابتدائی حصے میں بھی مجھے ثواب ملے آخر میں بھی ثواب ملے تو جائز ہے, لیکن اس کے بجائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ جیسے کرتے تھے کہ وہ ایک وقت میں پڑھا کرتے تھے, آپ ایک وقت میں پڑھ لیں, یہ زیادہ بہتر ہے. ایک چیز ہوتی ہے جائز ہونا اور ایک چیز ہوتی ہے بہتر ہونا. بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے وقت میں ایک وقت میں نماز پڑھ لیں. البتہ آپ اس کی کوشش ضرور کریں, صحیح مسلم کی روایت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ بندہ اگر
इशा की नमाज जमात में पढ़ लेता है तो उसे आधी रात क़याम का सवाब मिलता है, और फजर की नमाज जमात में पढ़ लेता है तो फिर पूरी रात क़याम करने का अल्लाह ताला उसे सवाब दे देते हैं। तो आप क्या करें, आप अपनी तरावी इब्तिदा या अखीर में पढ़ लें, लेकिन इशा की नमाज और फजर की नमाज अपने घर में अपने घर वालों के साथ बाजमात अदा करें, इसकी फिक्र करें कि इससे पूरी रात इबादत करने का आपको सवाब मिल जाता है।